अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, फन टॉक्स चैनल में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज इस पश्तो गाने की शायरी का तर्जमा हम आपके साथ शेयर करेंगे। इस गाने का नाम है रबाबी मलंगा। इस गाने को आवाज दी है लैला खान ने। बहुत खूबसूरत गाना है। चलिए शुरू करते हैं इसका तर्जमा और सुनते हैं पहला मिसरा। जी, ये बोला उन्होंने, तारा रबाब गगवा। तो क्या मतलब हुआ इसका? तुम्हारे रबाब की आवाज। तुम्हारे रबाब की आवाज। तारा तुम्हारे, और रबाब तो रबाब ही है, गगवा यानी उसकी आवाज। चलिए अगला मिसरा सुनते हैं। अच्छा, ये उन्होंने एक तरह से जैसे रबाब की आवाज होती है वो आवाज बताई है कि कैसी आवाज है। तो ये कहती है टंग पे टंग। तो ये रबाब की ही आवाज है। हाँ, यानी टंग टंग करता है, टंग टंग बजाओ करता तो। है, ठीक है। वो तारों को छेड़ने से आवाज निकलती है। हम्म। नाज़रीन, यहाँ पर आपको बताते चले कि कॉपीराइट्स की वजह से हम आपको पूरा गाना तो नहीं सुना सकते, लेकिन जैसा कि आप देख और सुन रहे हैं, हम आपको हर मिसरा जरूर सुना रहे हैं और फिर इसका तर्जुमा आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो सुनते हैं अगला मिसरा। जी, ये बोला उन्होंने, रबाबी मलंगा हो, रबाबी मलंगा। यानी रबाब का मलंग यानी आदि है रबाब बजाने का। ठीक है, उसमें उसका वो मलंग बन गया वो। ठीक है, रबाब का ही। तो इसीलिए वो कहती है रबाबी मलंगा। ठीक है, चलिए अगला मिसरा सुनते हैं। अच्छा, ये फिर रिपीट किया उन्होंने, रबाबी मलंगा रबाबी मलंगा, जैसा कि आप बताया कि रबाब का ही मलंग। ठीक है, अगला मिसरा सुनते हैं। अच्छा, अब बोला उन्होंने, ज़दरता टोपी कवमा। ज़दरता टोपी कवमा, क्या मतलब? कि मैं तुम्हारे लिए टोपी बनाऊंगी। ठीक है, ज यानी मैं, दरता तुम्हारे लिए, टोपी टोपी हो गया, कवमा। कवमा का मतलब होता है करूंगी, लेकिन यहाँ पे बन जाता है कि बनाऊंगी, यानी जैसा कि वो सिलाइयों से टोपियां बनाई जाती हैं या स्वेटर बनाई जाती है कुरेशिये से सिलाइयों से। ठीक है, चलिए अगला मिसरा सुनते हैं। अच्छा, ये अब बोला उन्होंने, रंग पे रंग, रंग पे रंग। तो अब जैसा कि पता ही चल रहा है कि वो टोपी बना रही है, तो वो रंगीन टोपी होगी, इसलिए वो कह रही है रंग पे रंग, रंग पे रंग। यानी धागे ऊन के रंग पे रंग, रंगदार धागे हैं, तो उनसे रंगीन टोपी बना रही है, तो वो खुशी से बता रही है रंग पे रंग। चलिए अगला मिसरा सुनते हैं। अच्छा, यहाँ पर फिर रिपीट किया उन्होंने, रबाबी मलंगा हो, रबाबी मलंगा यानी रबाब वाला मलंग या रबाब का मलंग। अगला मिसरा। अच्छा, अब बोला उन्होंने, तब मैं आदम खाने ग्राना ज़ादे दर खाने यामा। तू मेरा प्यारा आदम खान है और मैं तुम्हारी खानम हूँ। ठीक है, तुम मेरे आदम खान हो, मुझे अच्छे लगते हो और मैं है। तुम्हारी खानम हूँ। खानम, ठीक हो गया। ता मैं आदम खाने के, ता तुम, मैं आदम खाने यानी मेरे आदम खाने, ग्राना प्यारे प्यारे प्यारे, और ज़ादे मैं हूँ, दर खाने के तुम्हारी खाने यमा के तुम्हारी खानम हो। ठीक हो गया। सुनते हैं अगला मिसरा। जी, ये बोला उन्होंने, स्ता पे मीना पे यमा ता बांधे जवान यमा। तुम्हारी मोहब्बत में हूँ, तुम्हारी वजह से मेरा जीना है। यानी मकसद बताया। ठीक है, तो स्ता हो गया तुम्हारा, पर मीना, मीना मोहब्बत को कहते हैं, तुम्हारी मोहब्बत में, यमा में हूँ। ठीक है, ता बांधे जवान यमा कि तुम्हारी वजह से ही मैं जी रही हूँ। जवान मतलब जीना, जिंदगी, और यमा हूँ और बांधे मतलब वजह, यहाँ पर वजह बन जाती है कि तुम्हारी वजह से, तुम्हारे लिए ही मेरा जीना है। ठीक हो गया। अगला मिसरा सुनते हैं। अच्छा, ये रिपीट किया उन्होंने, ता मैं आदम खाने गिराना ज़ादे दर खाने यमा कि मैं, तुम मेरे प्यारे आदम खान हो और मैं तुम्हारी खानम। चलिए अगला मिसरा सुनते हैं। अच्छा, ये रिपीट किया उन्होंने, स्ता प मीना प यमा ता बांधे जवान यमा। वही जो आपको बताया था कि तुम्हारी मोहब्बत में हूँ, तुम्हारी वजह से ही जीना है। अगला मिसरा सुनते हैं। अच्छा, ये बोला उन्होंने, टोल उमर बता सराय यम संग पे संग। टोल उमर बता सराय यम संग पसंग, यानी सारी जिंदगी तुम्हारे साथ संग पसंग होंगी। टोल उमर बता सराय यम संग पसंग। सही है, टोल यानी सारी, उमर का मतलब उमर ही है, बता तुम्हारे साथ होगी, सराय यानी साथ होगी, संग पे संग बिल्कुल जैसे साथ साथ। ठीक है, यानी साथ साथ साथी।
ٹھیک ہے، ساری عمر تمہارے ساتھ رہوں گی، ساتھ ساتھ رہوں گی. اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا یہ ریپیٹ کیا انہوں نے، ربابی ملنگا ہو، ربابی ملنگا یعنی رباب والے ملنگ یا رباب کا ملنگ. اگلا مصرع سنتے ہیں. جی یہ بولا انہوں نے، سترگو کے کتورشی مینا درے نہ جوڑ وشی. سترگو کے کتورشی، مینا درے نہ جوڑ وشی. اس کا مطلب ہے کہ اگر آنکھوں میں کالک آ جائے تو مینا محبت بھی ختم ہو جاتی ہے نا. ٹھیک ہو گیا جی. تو سترگو کا مطلب ہے آنکھیں، اور طور کا مطلب کالی، شی ہو جات تو مینا محبت، نہ جوڑ یعنی ختم، وشی ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو مطلب یہ ہوا کہ اگر آنکھوں میں میل آ جائے یعنی ایک ہی نیت خراب ہو جائے، بدل جائے تو اس طرح سے محبت بھی پھر ختم ہو جاتی ہے. جیسے دل میں کالک آ جاتی، دل میلا ہو جاتا دل میلا ہو جاتا ہے. تو ایسے آنکھوں میں بھی کالک آ جائے تو یعنی وہ پھر دل سے محبت ختم، دل بھی برا اور محبت بھی ختم ہو جاتی. بالکل بالکل. تو اس لیے دل صاف رکھنا چاہیے، میلا نہیں رکھنا چاہیے کسی سے. چلیے اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا یہ بولا انہوں نے، زڑا چشی نزدے زڑا تا مینا زیادہ نورشی. دل تمہارے دل کے قریب آ جائے تو پیار اور بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا زڑا کہتے ہیں زڑا دل، اور نزدے زڑا تا قریب آ جائے، مینا محبت، اور زیادہ جیسے اردو میں بھی زیادہ ہی بولا جاتا ہے تو نور مطلب مزید، شی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. چلیے اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا یہ پھر انہوں نے ریپیٹ کیا ہے، سترگو کے کتورشی مینا درے نہ جوڑ وشی، کہ اگر آنکھوں میں میل آ جائے، کالک آ جائے تو محبت بھی ختم ہو جاتی ہے. اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا یہ پھر ریپیٹ کیا انہوں نے، رچے کے پتورشی وینا نہ جوڑشی، اگر دل میں کالک آ جائے تو محبت پھر ختم ہو جاتی ہے. اچھا یہ ریپیٹ کیا انہوں نے، زڑا چشی نزدے زڑا تا مینا زیادہ نورشی، کہ اگر دل کے قریب آ جائے محبت اور بڑھ جاتی ہے. ٹھیک ہے. چلیے اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا یہ پھر ریپیٹ کیا انہوں نے، سترگو کے توشی مینا دڑے نہ جوڑ وشی، کہ اگر آنکھوں میں میل آ جائے تو محبت بھی ختم ہو جاتی ہے. اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا یہ پھر ریپیٹ کیا انہوں نے، زڑا چشی نزدے زڑا تا مینا زیادہ نورشی، کہ دل کے قریب آ جائے تو محبت اور بڑھ جاتی ہے. چلیے اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا اب بولا انہوں نے، سترگے چشی سترگو سرا جنگ پہ جنگ. آنکھوں سے اگر آنکھیں مل جاتی ہیں تو ہو جاتی ہے جنگ پہ جنگ. ٹھیک ہو گیا. اچھا سترگے چشی، کہ اگر سترگے یعنی آنکھیں ہو جاتی ہیں، سترگو سرا آنکھوں کے سامنے یا مل جاتی ہیں تو پھر جنگ پہ جنگ. آمنے سامنے آنکھیں ہو جاتی ہیں تو جنگ ہو جاتی ہے، آنکھوں ہی آنکھوں میں جنگ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہو گیا. چلیے اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا اب پھر انہوں نے ریپیٹ کیا ہے، ربابی ملنگا ہو، ربابی ملنگا، کہ رباب والا ملنگ یا رباب کا ملنگ. چلیے اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا اب بولا انہوں نے، تا دا جوانس پر لے میں یہ قید کے جوان خلاصما. کہہ رہی ہے کہ تمہاری زندگی بہار میں ہے، میری زندگی قید میں ختم ہو گئی ہے. اچھا تو تا جوانس پر لے میں یہ، ہاں تم وہی کتا جوان کہ تمہاری زندگی، سپرلے تمہاری زندگی بہار میں، سپرلے کہتے ہیں بہار کو. ٹھیک ہے نا. اور قید کے جوند، کہ قید میں ہے زندگی، خلاصما کہ ختم ہو گئی ہے. لیکن میری زندگی قید میں ہی ختم ہو گئی ہے، جبکہ تمہاری زندگی میں بہار ہے. تمہاری زندگی میں جیسے بہار آ گئی ہے، میری زندگی تو قید میں ہی ختم ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. چلیے اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا اب بولا انہوں نے، پتن کے زڑگے میں یہ تا غڑے تسازما. میرے تن میں اور میرے دل میں ہو، تمہارے گلے سے آواز نکلتی ہے، وہ بھی میری آواز ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا جیسے پتن یعنی جسم اور زڑگے ہو گیا دل، کہ میں بیچ میں تا تم ہو. اچھا تا غڑے، گڑا کہتے ہیں گلا، اور تسازما
کہ میرا ساتھ ہے یعنی میری آواز ہے. تمہارے گلے میں سے یعنی میری آواز بولتی ہے. صحیح، یعنی تم بولتے ہو لیکن آواز میری میری ہے. ٹھیک ہو گیا. میرے تن میں دل میں ہو تمہارے گلے سے آواز نکلتی ہے وہ بھی میری آواز ہے. ٹھیک ہو گیا. چلیے اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا اب بولا انہوں نے ستا مینا رنگ شما رنگ پہ رنگ. تمہاری محبت میں مجھ پر رنگ پہ رنگ چڑھ گیا ہے. ٹھیک ہو گیا. ستا دا مینا کہ تمہاری محبت، رنگ شما کہ رنگ چڑھ گیا ہے، اور پھر رنگ پہ رنگ یعنی اور مزید رنگ بھی چڑھ گیا ہے محبت کا. چلیے اگلا مصرع سنتے ہیں. اچھا اب پھر انہوں نے ریپیٹ کیا ہے ربابی ملنگا ہو ربابی ملنگا کہ رباب والے ملنگ یا رباب کا ملنگ. اس کے بعد اچھا پھر ریپیٹ کیا انہوں نے ربابی ملنگا کہ رباب کے ملنگ رباب کے ملنگ. اس کے بعد اچھا پھر انہوں نے ریپیٹ کیا ہے ربابی ملنگا جیسا آپ کو بتایا رباب کے ملنگ رباب کے ملنگ. اس کے بعد پھر انہوں نے یہی مصرع ریپیٹ کیا ہے ربابی ملنگا. تو ناظرین اس کے ساتھ ہو جاتا ہے اس گانے کا اختتام. ہم امید کرتے ہیں آپ کو اچھا لگے گا اس کا ترجمہ. جی ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے. اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو ہمیں کمنٹس میں ضرور لکھیے. ناظرین یہاں پر بتاتے چلیں جن دوستوں نے ہمارے فن ٹاکس چینل کو سبسکرائب کیا ہے ہم ان کا دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کرتے ہیں کہ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں، شیئر کیجیے، لائک کیجیے، اور کمنٹ میں ہمیں اپنی فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے تاکہ ہم یوں ہی آپ کے لیے نئے سے نئے پروجیکٹس لاتے رہیں. اسی کے ساتھ ہم چاہتے ہیں اجازت. ملیں گے ہم آپ سے اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے ہماری طرف سے خدا حافظ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.